میری آواز آ رہی ہے؟ अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत खैरियत से होंगे। मैं वर्दा खान SFR की हेड ऑफ मीडिया सेल गर्ल्स एंड होस्ट एंड तमाम पाकिस्तानियों को करता है जो पाकिस्तान बहुत मुबारक हो। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि पाकिस्तान रेजोल्यूशन और रोहल रेजोल्यूशन जो थी वो मीनार पाकिस्तान में मंजूर की गई थी। उसके पीछे बहुत से फिगर्स एंड फैक्ट्स मौजूद हैं। एंड आज हम आपको मैं बताती चलूँ, जो हमारा मौजू है वो है भी पाकिस्तान, करारदाद पाकिस्तान और सहाफत के किरदार से रिलेटेड जो है आज पूरा हमारा जो मेन मोटिव होगा हम उस पर बात करेंगे। हमारे साथ एक बहुत मोतबर शख्सियत मौजूद हैं जिनका मैं तारुफ कराती चलूंगी। सर हसन रजा, जो कि एक जर्नलिस्ट एंड राइटर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वर्दा। आज हम सर से बहुत से ऐसे क्वेश्चंस करेंगे जो कि पाकिस्तान से, जो करारदाद पाकिस्तान से रिलेटेड हैं और जो सहाफत के किरदार में जो चीज़ इम्पोर्टेंट होती हैं उससे रिलेटेड हैं। तो मेरा सर से पहला क्वेश्चन ये है कि करारदाद लाहौर जो कि मुसलमानों की सियासी ज़िंदगी में बहुत अहमियत हासिल जिसने की है इस रेजोल्यूशन में, सो वो मैं सर से ये पूछना चाहूँगी, वो कौन सी वजूहात, वो कौन से असबाब थे जिनकी वजह से हिंदुस्तान के मुसलमानों ने एक अलहदा वतन की डिमांड की थी हमारे पॉलिटिकल लीडर से। वो ऐसी क्या प्रॉब्लम्स फेस कर रहे थे एट दैट टाइम जो उन्हें डिमांड करनी पड़ गई थी? जी वर्दा, थैंक यू सो मच। आज आपने जो है वो इतना शानदार दिन है, हमारा एक कौमी दिन है। आपने आज का ये टॉपिक भी बड़ा अच्छा चुना। तो सबसे पहले तो आपको और आपकी टीम को आज का दिन मुबारक हो। तो उसके बाद सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आज का दिन जो है वो सिर्फ एक योम पाकिस्तान के हवाले से हैसियत नहीं रखता, बल्कि इसका और भी एक तारीखी पस मंज़र है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि आज हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आई थिंक सर का थोड़ा प्रॉब्लम कर रहे हैं। चलिए हम अपनी गुफ्तगू की जानिब बढ़ते हैं। जैसे कि हमें पता है कि जो 23 मार्च 1940 का जो रेजोल्यूशन है वो पाकिस्तान की तारीख में एक सुनहरे हुर्स से लिखा गया है। बहुत सी ऐसी कॉम्प्लिकेशंस थी जो कि फेस की हैं हमारे मुसलमानों ने एट दैट टाइम जब वो हिंदुस्तान में अपना टाइम गुजार रहे थे हिंदुओं के साथ रहते हुए। काफ़ी सारी जो मतलब रेज़ोल्यूशंस थी वो पास हुई, काफ़ी सारी असेंबलीज़ पास आउट हुई। सैयद अहमद खान की 3 मिशन थ्योरी, अल्लामा इकबाल की इलाहाबाद एड्रेस एंड मौलाना शौकत अली जो थे उन्होंने एक ऐसा यानी कि एक वो बनाई थी असेंबली जिसमें पाकिस्तान का जो वर्ड था वो पहली दफ़ा यूज़ किया गया था। सो इन सारी रेज़ोल्यूशंस के बाद जब हमारी ये 23 मार्च की रेज़ोल्यूशन थी तो ये हमारे लिए काफ़ी मायने रख रही थी हम मुस्लिम्स के लिए, और अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल से हमने ये रेज़ोल्यूशन पास कर दी है। तो मैं जी आपसे वर्दा, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी सर, आ रही है आपकी आवाज़ मुझे। ओके, मैं कह रहा था कि सबसे पहला तो इसका तारीखी पस मंज़र आज के दिन का ये है कि आज के दिन हमारे जो नबी हैं उन्होंने मदीना मुनव्वरा में जो है वो मंजूर हुई। तो इस हवाले से आज का दिन जो है वो बड़ी खासियत रखता है। तो अगर हम बात करें कि करारदाद लाहौर या करारदाद पाकिस्तान के पीछे जो है वो असबाब कौन से थे, तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जब 1936-37 में बरे सगीर में इंतखाबात हुए थे, तो उसमें जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी वो किसी भी सूबे में उसने हुकूमत नहीं बनाई थी। तो तमाम हिंदू जिंदगी बसर करते हैं, और इन तमाम कौमों में मुसलमान जो है वो एक जुदागाना हैसियत रखते हैं। तो इस नज़रिए की जो है वो, जो आप कहें कि पब्लिसिटी हुई जो मुसलमानों में ज़्यादा अहमियत इख्तियार की,
وہ 1937 کے انتخاب کے بعد ہوئی، جب کانگریس نے کلین سویپ کیا پورے برِ صغیر میں، اور مسلمانوں کے پاس جو ہے وہ کسی بھی صوبے میں اکثریت نہیں آئی۔ تو جب ہندوؤں کو حکومت ملی تو انہوں نے لگا، تو اس اقلیت سمجھنے کے بعد جو ہے وہ مسلم لیگ کو جب یہ عزیمت اٹھانی پڑی، تو اس دعوے کو بھی بڑا شدید جو ہے وہ نقصان پہنچا کہ پورے برِ صغیر میں مسلمانوں کی ایک ہی جماعت ہے جو مسلم لیگ ہے۔ تو اس وجہ سے مسلم لیگ کے جو کارکن تھے، قیادت جو تھی، ہمارے جو تمام بڑے لیڈرز تھے، ان کے بھی حوصلے ٹوٹے، اور ان کا جو ہے وہ ایک بے کسی کا عالم تھا ان کے اوپر۔ تو اس وجہ سے مسلمانوں نے یہ سمجھا کہ اب جو आई थिंक सर का नेट थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है। सर, एम आई ऑडिबल टू यू? آپ کو میری آواز آ رہی ہے وردہ؟ यस सर, अब आ रही है। اوکے، تو کچھ چیزیں ایسی تھی کانگریس نے، جیسے کہ انہوں نے ہندی کو جو ہے وہ قومی زبان قرار دے دیا جب انہوں نے ان کی حکومت آئی 1937-38 میں۔ پھر انہوں نے جو ترنگا تھا اس کو قومی پرچم قرار دے دیا۔ اسی طرح انہوں نے جو ہے وہ ہندی زبان کو کہا کہ یہ قومی زبان ہے۔ تو گاؤں کی جو گائے کی گایو کشی ہے ہوا، یہ ایک احساس محرومی ان میں جو ہے وہ پیدا ہونی شروع ہو گئی تھی کہ اگر ہم ان کے ساتھ رہے تو بہت سے پرابلمز ہمیں فیس کرنا پڑ سکتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے وہ اسباب تھے جن کی وجہ سے ایک پارک میں جو ہے وہ ایک ہماری جو الگ وطن کی جو جد و جہد ہے اس کو ایک نیا ولولہ ملا، ایک نیا جذبہ ملا، اور جا کے یہ قرارداد پیش ہوئی۔ سر میرا دوسرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ قیام پاکستان کے دنوں میں جب یہ قرارداد پیش ہو رہی تھی تو اس وقت بھی میڈیا موجود تھا، مسلم میڈیا بھی موجود تھا اور نان مسلم میڈیا بھی موجود تھا۔ جب یہ قرارداد پیش ہوئی تو اس وقت میڈیا کا کیا ری ایکشن تھا؟ اچھا، اس میں دو بڑی مزیدار سی چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کا جو نام ہے وہ پہلی دفعہ جو ہے وہ 1933 میں کہتے ہیں کہ لیا گیا لیاقت علی خان کی جانب سے۔ تو لیکن اس پاکستان کے نام کو جو ہے وہ مسلمانوں میں اتنی زیادہ اہمیت، یا آپ کہیں کہ اتنا زیادہ جو ہے تو جو ہمارے اس وقت کا میڈیا تھا، چاہے وہ برٹش میڈیا تھا یا وہ سب کانٹیننٹ کا میڈیا تھا، تو وہ ان تمام تر جو سٹرگل کو، اس تمام جد و جہد کو جو ہے انہوں نے پاکستان کا نام دیا۔ اور ایون کہ آپ دیکھیں، اگر آپ تاریخ میں جائیں تھوڑا سا، تو آپ کو یہ چیزیں بھی ملیں گی کہ جب قرارداد لاہور پیش کی گئی تو اس کو قرارداد پاکستان لکھا گیا۔ آئی تھنک سر کا نیٹ تھوڑا پرابلم کر رہا ہے۔ سر، ایم آئی آڈیبل ٹو یو؟ جی وردہ، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ یس سر، آ رہی ہے۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ قرارداد لاہور لکھا گیا، قرارداد لاہور میں جو قائد اعظم کی طرف سے پیش کی گئی مینار پاکستان میں، لیکن یہ میڈیا تھا جس نے قرارداد لاہور کو قرارداد پاکستان بنا دیا۔ اور کچھ اس میں جو ہندو میڈیا کا رول ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے ہماری اس مسلم جو اسٹرگل ہے ایک
हेलो, यस आपको सर। मेरी आवाज आपको मेरी आवाज आ रही है? यस सर, मुझे आपकी आवाज आ रही है। तो इवन के ये हुआ कि कायदे आजम ने जो है वो 1940 में ही जो है ना वो ब्रिटिश मीडिया का और हिंदू मीडिया का थैंक यू भी बोला। उन्होंने कहा कि आप लोगों ने जो है वो ये अच्छा रोल प्ले किया, हालांकि उनकी जो नीयत है वो अच्छी नहीं थी, लेकिन वो चूंकि तनकीदी जैसे वो कायदे आजम ने कहा कि थैंक यू सो मच, आई एम थैंकफुल टू ब्रिटिश एंड सब कॉन्टिनेंट मीडिया। आपको मेरी आवाज आ रही है? यस हेलो, सर। सर, एम आई ऑडिबल टू यू? जी मुझे आपकी आवाज आ रही है। ओके सर। सर, क्या आज का पाकिस्तान कायदे आजम की विजन के मुताबिक चल रहा है? इसका आपके इसमें क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? देखिए, सबसे पहले तो हमें जो है ना वो इस चीज की जरूरत है कि हम ये सोचें कि कायदे आजम का विजन है क्या। क्योंकि हमारे पास जो हिस्टोरियंस है, हमारे पास जो मौर्रिख हैं, उनमें जो है वो उन्होंने बहुत ज्यादतियां की हैं हमारे पाकिस्तान के साथ, हमारी असली तारीख के साथ, कि पाकिस्तान को जो है वो कितनी एक कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया। फिर आज तक हम ये वो सोचनी है, इन चीजों को समझने की जरूरत है कि कायदे आजम का विजन क्या था, कायदे आजम के जो हैं वो फरमुदात क्या थे। तो कायदे आजम ने बेशक जो है वो दो कौमी नजरिया के तहत मुल्क को जो है वो हासिल करने के लिए स्ट्रगल की, मुल्क को एक अलग वतन दिलाया, मुसलमानों को एक अलग जगह मिली जहाँ पे वो आज़ादी के साथ अपनी जिंदगी जो है वो गुजर बसर कर सकते हैं। लेकिन आप ये देखिए तो कायदे आजम ने उसमें अकलियतों के लिए भी एक वादा किया। लॉर्ड माउंट हेलो, आपको मेरी आवाज आ रही है? यस सर। तो जो लॉर्ड माउंट बैटन था, उसने अपने एक जब इंतकाल इक़्तिदार हो रहा था 1947 में, तो उसने कायद आजम से कहा था कि मैं उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तान में अकलियतों के साथ वही सलूक रखा जाएगा, वही असूल जो है वो अपनाए जाएंगे जिसकी मिसालें अकबर के दौर में मिलती थी, अकबर बादशाह के दौर में। तो कायद आजम ने उसको फौरी तौर पे जवाब पॉइंट टू बी नोटेड सर, के यानी कि हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स थे, उन्होंने कितने सर्कमस्टांसेस फेस किए हैं इस पूरे, जब ये हमारा पाकिस्तान बन रहा था एट दैट टाइम। रियली अगर आज हम रियलाइज करें, हिस्ट्री देखें, तो वाकई में काफी तकलीफों के बाद हमारे फ्रीडम फाइटर्स की मेहनत के बाद, हालांकि आसान नहीं था एक सेपरेट होमलैंड अंग्रेजों के होते हुए ये सब कुछ करना, ब्रिटिश गवर्नमेंट के होते हुए, बट फिर भी हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने करके दिखाया। वी रियली प्राउड ऑफ दैम। वेल सर, मेरा आपसे क्वेश्चन है कि नेशन मेकिंग एक चीज होती है और इसके बाद नेशन बिल्डिंग होती है। तो आप क्या समझते हैं, नेशन बिल्डिंग के हवाले से अवाम पर जो जिम्मेदारियां होती हैं वो ये पूरा कर रही हैं, या इसको मजीद मोबिलाइज करने की जरूरत है? क्योंकि जितनी हमारी आबादी है या जितने हमारे पास नेशन हैं, इनको कैपिटलाइज करने के मतलब करने की तेजी से रिसोर्सेस नेशनल बिल्डिंग की तरफ आया जाए, और मीडिया इस पर क्या किरदार अदा कर सकता है? जी वर्दा, बड़ा अच्छा सवाल है आपका। इस पे सबसे पहले तो देखने की ये चीज है कि क्या हम बहैसियत कौम एक हैं। हमारे कायदे आजम ने जो कहा था, उन्होंने तो ये बात की थी ना कि हम
ایک خدا، ایک رسول اور ایک قرآن کے ماننے والے جو ہے وہ ایک الگ وطن کا مطالبہ. بے شک بے شک. سر am I audible to you? جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ Yes sir. تو دیکھیں سب سے پہلے یہ چیزیں ہمیں کو دیکھنے کی ہیں. قائد اعظم نے ایک اپنے خطاب میں کہا تھا، اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، انہوں نے بلوچستان میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرا ایمان ہے کہ جو ہماری نجات کا واحد ذریعہ ہے وہ ہمارے ضابطۂ عمل میں ہے. اور یہ کون سے عمل ہیں؟ وہ قانون، وہ ایک اسوہ حسنہ، وہ عملی نمونہ جو ہمارے پیغمبر اسلام نے ہمارے لیے قائم پرنسپل تھا جس کی وجہ سے ہم نے ایک الگ وطن حاصل کیا. تو پھر ہمیں ایک قوم بھی ہونا چاہیے. تو جب ہم ایز اے نیشن ایک قوم کی حیثیت سے سوچیں گے تو ایک قوم جو ہے وہ ہماری قوم جو ہے وہ بینگ مسلم جو ہے وہ ہمیں سب سے پہلے سیکریفائس سکھاتی ہے. سیکریفائس دینا. ہم نے اتنی قربانیوں کے بعد جس ملک کو حاصل کیا، تو کیا ہم اپنے جو پرسنل انٹرسٹ ہیں، کیا ہم سر کا پوائنٹ ایک بہت اچھا تھا کہ ہم یونٹی سے صرف جب ہی رہ سکتے ہیں جب ہم اپنے اسلام کے بتائے ہوئے کمانڈمنٹس پہ ورک کریں. اوبیسلی ہم نے اپنا پاکستان جو ملک ہے، ہمارے پولیٹیکل لیڈرس نے اس کو حاصل ہی اسلام کے نام پہ کیا، قرآن اور سنتوں کے انڈر کیا کہ اسلامک کانسٹیٹیوشن بنائی، جبھی آج کو ہمارے پاس پاکستان ہے. سو ظاہر سی بات ہے وداؤٹ یونٹی ہم کسی بھی چیز کو رن نہیں کر سکتے. تو ایک بینگ ایک اچھی ایک گڈ سٹیزن ہونے کے ناطے ہمیں یونٹی کے ساتھ رہنا ہمارا فرض ہے تاکہ ہمارے پاکستان کا ایک نام ہو، ایک پہچان ہو. سر میرا آپ سے لاسٹ کوشچن ہے، سر آپ کیا میسج دینا چاہیں گے پاکستان کو، ایس ایف آر او کی ٹیم کو؟ آپ کا کیا میسج ہے؟ جی آپ کی آواز نہیں آ رہی وردہ، مجھے ریپیٹ کیجیے گا اپنا سوال. سر اب میرا یہی کوشچن ہے کہ سر اب آپ کا کیا میسج ہے ہمارے پورے پاکستان کے لیے، ایس ایف آر او کی ٹیم کے لیے؟ دیکھیں میں تو آپ لوگوں کو، اپنے نوجوانوں کو ایک ہی میسج دوں گا، اور وہ یہ کہ ہمیں انتشار سے گریز کرنا چاہیے. ہمیں بھائی چارے کی ضرورت ہے، ہمیں ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی ضرورت ہے. آئی تھنک سر کا جو نیٹ ہے وہ تھوڑا ٹربل شوٹنگ پرابلم ہو رہی ہے. سو یس سر آپ کی آواز آ رہی ہے. جی اگر ہم ایک دوسرے کو برداشت کریں گے، ایک دوسرے کو سپیس دیں گے، اور تبھی اتحاد پیدا ہوگا. اور اگر ہر انسان یہ سوچ لے کہ اس کا پرسنل انٹرسٹ، اس کا فیملی کا انٹرسٹ وہ امپورٹنٹ نہیں ہے، بلکہ ایک نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ ہمارے لیے زیادہ ضروری ہے، تو میرے خیال سے یہ قوم جو ہے وہ بڑی بہادر بھی ہے، بڑی آئی تھنک سو سر کا نیٹ جو ہے وہ تھوڑا ٹربل شوٹنگ پرابلم کی وجہ سے صحیح سے نیٹ ورکس نہیں آ رہے. ویل تھینک یو سو مچ سر حسن رضا کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے، آپ نے اپنا اتنا قیمتی وقت ہماری ٹیم کے لیے، ایسے فارو کے لیے نکالا. اینڈ آپ کا جو میسج تھا وہ بہت انسپائرنگ تھا، اور میری پوری ہوپ ہے کہ پورے جتنے بھی پاکستان کے نوجوان ہیں وہ اس سے کچھ سیکھیں گے. اینڈ تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو سو مچ. آپ کو اور آپ کی ٹیم کو ایک بار پھر یوم پاکستان مبارک. اور جس قوم کے نوجوان جو ہے وہ اتنے شاندار ہوں تو ویل آج جو پاکستان ریزولوشن ہے اس کا جو مین موٹو تھا، بیسیکلی یہ پریزنٹ کرنے والے تھے مولوی فضل الحق، جن کو شیر آف بنگال بھی کہا جاتا تھا. سو پریزنٹیشن ان کی تھی، اسپیچ قائد اعظم کی تھی، تو obviously کیسے پھر مسلمانوں کو ان کا ملک کیسے نہ ملتا.
کیونکہ اتنی جب تکلیفوں کے بعد جب انسان کوئی چیز حاصل کرنے کر لیتا ہے تو اسے مل جاتی ہے, اور ہمارے فریڈم فائٹرس نے, ہمارے پولیٹیکل لیڈرس نے وہی کیا, اینڈ آئی ریئلی پراؤڈ آف دیم. اور ہمیں کیا, ہم پورے پاکستان کی نیشن کو ان پہ پراؤڈ کرنا چاہیے کہ جسٹ بیکاز آف دیئر سرکمسٹانسز آج ہمارے پاس پاکستان ہے, آج ہم یونٹی کے ساتھ کسی بھی ملک کا سامنا کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے پولیٹیکل لیڈرس نے ہمیں اتنا ایبل بنایا کہ ہم کسی بھی چیز کا ڈٹ کے سامنا کر سکتے ہیں. جیسے کہ اقبال کا ایک کال ہے کہ اٹھ اب جہاں کا کچھ اور ہی انداز ہے, اٹھ اب جہاں کا کچھ اور ہی انداز ہے, مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. سو ان کا بہت بہت شکریہ تمام ان لوگوں کا جنہوں نے آج کا پروگرام دیکھا, اپنا ٹائم نکالا, اینڈ تھینک یو سو مچ سر حسن رضا کا ونس مور ٹائم کہ انہوں نے اپنا بہت قیمتی وقت ہمارے پروگرام کے لیے نکالا. اینڈ تمام پاکستانیوں کو قرارداد پاکستان بہت مبارک ہو, اپنا بہت خیال رکھے گا. امید کرتی ہوں آج کا شو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا, تو اپنے سجیشن کے تھرو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. تھینک یو, اللہ.